अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक साहब। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे आज़ाद कश्मीर इलेक्शन से मुतालिक। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में अनएक्सपेक्टेड अपसेट देखने को मिला है। रूलिंग जमात नून लीग ने सिर्फ 6 सीट्स हासिल की हैं। इसके साथ साथ नाजरीन, अगर बात की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाज़े अक्सरियत से आज़ाद कश्मीर से मैदान मार लिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 25, पीपल्स पार्टी 11, जबकि नून लीग 6 नशिस्तों के साथ तीसरे नंबर पर रही। अब नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि जीतने वाली जमात ज़ाहिर है जश्न मना रही है। कश्मीर में कामयाबी आम आदमी का वज़ीर आज़म पर, PTI पर एतमाद का इजहार है, ये कहा जा रहा है गवर्नमेंट की जानिब से। लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि वही इल्ज़ामात, और ऐसे कैसे हो सकता है कि एक जमात जीती और फिर मुखालिफ जो जमातें हैं वो धांधली का इल्ज़ाम ना लगाएं। तो हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की जानिब से धांधली का शोर मचाया जा रहा है, और ये भी कहा जा रहा है कि डस्का इलेक्शन का जो है वो रीप्ले हुआ है। साथ में मरियम नवाज साहबा ये कह रही हैं कि नताइज तस्लीम किए हैं, ना ही किए जाएंगे। इसके जवाब में फवाद चौधरी साहब ने आपसे कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि मरियम नवाज के बयानिए की वजह से नून लीग को बदतरीन शिकस्त हुई है। अब आगे सूरत हाल क्या बनेगी, माहौल क्या होगा? PTI जो एक बड़े मार्जिन के साथ ज़ाहिर जीती है आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन, और आज़ाद कश्मीर के मसाइल भी ज़ाहिर बहुत ज़्यादा हैं, चैलेंजेस भी बहुत ज़्यादा हैं। तो इन मसाइल को हल करना PTI के लिए कितना बड़ा चैलेंज होगा, और नून लीग जिस तरीके से नून लीग को शिकस्त हुई है इसकी वजूहात क्या हैं, सारे मामला पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमें किया है मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब ने। आप सीनियर तर्जियाकार भी हैं, बहुत बहुत शुक्रिया एजाज अवान साहब आपके वक्त का। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ओवरऑल किस तरीके से देखते हैं आप आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात को? जाहिर है PTI जो है वो 25 सीट्स के साथ सर फहरिस्त रही। सर, हमेशा से ऐसा होता आया है कि जाहिर है जो जमात मरकज़ में जिसकी गवर्नमेंट होती है, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन हो या फिर आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन हो, वही जमात जीतती है। लेकिन PTI को जो सीट्स मिली हैं, एक्सपेक्टेड था, तवक्को थी कि इतनी सीट्स मिलेंगी, या तवक्को से ज़्यादा ये कम ली हैं PTI ने? थैंक यू वर्मा जी। पहली बात यह है जो आपने अपने इंट्रो में कह दी है, गिलगित बल्तिस्तान हो या आज़ाद जम्मू और कश्मीर हो, उनकी चूंकि फंडिंग तमाम तर मर्कजी हुकूमत पाकिस्तान की ही करती है, लिहाजा उन्होंने अपने आप को एस्टेब्लिश करने के लिए और आइंदा जो अभी 2 साल का अरसा बाकी है इसमें फंड्स लेने के लिए, यकीनन वोटर भी बहुत होशियार है, वो समझते हैं, कैंडिडेट्स भी इस बात को समझते हैं, जिसके लिए बहुत ज्यादा कैंडिडेट्स ने PTI का टिकट लेने की कोशिश की, और एक लिहाज से तो ये रिवायत ही कायम रही और उसमें कोई ऐसा सरप्राइज नहीं आया। दूसरी बात, जो इनकम्बेंसी फैक्टर है मुस्लिम लीग नून का और दूसरा उनका नैरेटिव, इन 2 चीजों का डिसएडवांटेज नून को हुआ है। एक तो उन्होंने पिछले 5 साल में वहां भी यही रूटीन रही कि पैसा बनाओ, माल बनाओ और लोगों को रिलीफ पहुंचाना, डेवलपमेंटल काम करना, उस पे काम नहीं हुआ। उन्होंने परफॉर्म करने की बजाय अपने मकासद निकाले और फिर उस पे तुरा ये कि मरियम नवाज ने जाकर जो नैरेटिव वहां पे इस्तेमाल किया। अब अगर आज़ाद कश्मीर बहुत छोटी सी आबादी है, उसमें आप देखें हर घर से 1 या 2 फौजी है। अब जब आप वहां बैठ के एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्जाम तराशी करेंगे, उनके ऊपर इल्जामात लगाएंगे और वो भी बेबुनियाद, और प्राइम मिनिस्टर को आप कश्मीर फरोश कहेंगे, तो लोगों में इतना शऊर है, लोग समझते हैं इनके पास अपनी बेचने के लिए परफॉर्मेंस नहीं थी 5 साल की जिस पे बेस करके ये वोट मांगे। और जनरल साहब, आलिया नवाज शरीफ साहब की अब्दुल्ला मुहिब से जो मुलाकात थी, वो भी आप समझते हैं कि ये एक फैक्टर था? वो बहुत लेट हुई है और उसका इफेक्ट वोट पे नहीं, बल्कि वो नैरेटिव जो लेकर गई मरियम नवाज, और फिर उनके चचा जो प्रेसिडेंट है मुस्लिम लीग के, वो वहां नहीं गए, हमजा कैंपेन चलाने के लिए नहीं गए, मरियम नवाज ने सोलो कैंपेन चलाई, तो उसमें जो पार्टी के अंदर की डिवीजन है तो वो भी नजर आ रही है। जो नैरेटिव इस्तेमाल किया वो भी बड़ा नापसंद किया गया लोगों की तरफ से। तो इन तमाम फैक्टर्स को अगर देखें तो मैं समझता हूँ 6 सीट्स भी ये
थोड़ी ज्यादा ले गए हैं। अच्छा। अब सरप्राइज वहां पे हुआ है पीपल्स पार्टी का कि इतनी कमजोर क़यादत, जो वो पार्टी जो सिंध तक महदूद होकर रह गई है, बिलावल वहां कैंपेन करने के लिए आए और उनका 11 सीटें ले जाना है, एक तरफ तो इस बात की निशानदेही करता है कि सिटिंग गवर्नमेंट ने वहां इलेक्शन को इंजीनियर नहीं किया। ये कैसे हो सकता था कि पीपल्स पार्टी वहां से 11 सीटें ले जाती। फवाद चौधरी साहब, जनरल साहब कह रहे हैं कि अब्दुल्ला मोहिब से अगर मुलाकात ना करते आखिरी लम्हात में तो फिर पीपल्स पार्टी और नून लीग की सीट्स एक जैसी होती है। वेल, उनकी राय है, उनके पास शायद इंफॉर्मेशन ज्यादा होगी, लेकिन मैं समझता हूँ वोटर तक ये बात पहुंचने की बजाय जो पीटीआई ने जिस लाइन पे कैंपेन चलाई और जिस तरीके से उन्होंने मुस्लिम लीग नून की सीनियर लीडरशिप के पुराने राब्ते इंडिया के साथ एक्सपोज किए, वो नैरेटिव यकीनन वहाँ पे चला है। ठीक है, आप कह रहे हैं कि पीटीआई का ये नैरेटिव चला है और नून लीग का जो नैरेटिव है वो फेल हुआ है। अच्छा एहतशाम साहब, मैं अगर आपकी तरफ आऊं तो आपको क्या लगता है, ये हमेशा की तरह जैसे होता आया है कि विफाक की जमात को वोट मिले, या फिर तहरीक इंसाफ या इमरान खान बड़ा खुलकर वहां पर बोलते रहे मकबूजा कश्मीर के हवाले से, फिर आलमी फोरम्स पर हमने देखा कि कश्मीर के हवाले से बड़ा खुलकर बात की, तो आपको लगता है कि उस सोच और नजरिए को वोट मिले या हमेशा से रवायती जिस तरीके से जीतती है? जो कहते हैं ना मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज़ है और सियासत में भी कहा जाता है सब कुछ जायज़ है। देखें, एक सबसे बड़ा फैक्टर जनरल साहब मेरी नज़र में पीटीआई के जीतने का ये है कि उन्होंने सारे पुराने खिलाड़ी अपने साथ शामिल किए जिन्होंने 5 साल पलट दिया, बाजी पलट दी लेके, और उनमें कुछ वजीर भी शामिल थे। देखें ना, ये सवाल तो फिर पूछना चाहिए पीएमएलएन से कि भी क्या वजह है कि आपके स्टालवर्ट्स, आपके अहम लीडर छोड़ के चले गए, क्या तहफ़्फ़ुज़ात थे उनके, क्यों उनके तहफ़्फ़ुज़ात को पूरा नहीं किया गया? तो ज़ाहिर है इस पे तो कोई जवाब नहीं दे सकता कि जी यहाँ पे भी नवाज शरीफ साहब ने अपना प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने धांधली करके उनको अपनी तरफ ले आए। तो पार्टियां लोग चेंज भी करते रहते हैं, एक मेजर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर तो ये था। दूसरा, जिस जनरल साहब भी कह रहे हैं, देखें एक बयानिया होता है कि जी आप बयानिया लेके चल रहे होते हैं, अब पूरी तकरीरें उठा लें। मैंने जितनी तकरीरें मरियम साहबा की देखी हैं, मुझे जनरल साहब किसी तकरीर में उन्होंने अपनी अचीवमेंट का जिक्र नहीं किया, उन्होंने ये नहीं बताया कि उनका फ्यूचर का क्या प्लान है, अगर पार्टी जीत के आएगी तो उन्होंने क्या करना है, डेवलपमेंट प्रोडक्ट्स कैसे लेके आने हैं। 14.5% वहाँ पे कहते हैं जी इस वक्त अनएम्प्लॉयमेंट का रेट है, उसको कैसे कम करना है, आप किस तरीके से लोगों को साथ लेके चलेंगे, इस पर कोई बात नहीं की। 1 पॉइंट एजेंडा था पीटीआई बैशिंग, उनके लीडर की बैशिंग। तीसरा बड़ा फैक्टर मुझे जो ज़ाती तौर पे बड़ा ध्यानदारी से जनरल साहब लगता है वो ये है कि इमरान के बारे में आप लाख कहें जी टीम वीक है, खुदा उनको नालायक कहते हैं, फलाना कहते हैं, लेकिन कोई दुनिया का शख्स और ख़ास तौर पे कश्मीरी ये नहीं मानने के लिए तैयार, जो पीपल्स पार्टी भी कहती है जी कश्मीर का सौदा इन्होंने किया। सौदा करने वाले तो लोग आपसे सवाल कर रहे हैं कि जी आप कश्मीरी लीडरों के साथ मिलते नहीं हैं। जब इंडिया में गए हैं तो मोदी साहब को अपना क्या कहते हैं कश्मीरी लीडरशिप से आपने मिलने से इनकार कर दिया। हुर्रियत ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को लोगों ने मिले, बल्कि एक एक्टर के घर चले गए हिमाजत के साथ, वहाँ जाके नाच तमाशा हुआ, गाने शाने सुने गए पुराने। तो लोग तो सवाल आपसे कर रहे हैं, कोई कश्मीर आज़ाद कश्मीर का वोटर ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि इमरान कंप्रोमाइज़ करेगा किस पे, कश्मीर के इशू पे। बिल्कुल। एक फिर ये कि जो बार बार आती बात, मैं ये ज़ाती तौर पे समझता हूँ जो नल साहब का इतना ख्याल नहीं है कि जी आखिरी वक्तों में जिस तरीके से मेरे ख्याल में इतना बड़ा फोपा पीएमएलएन की क़यादत से हुआ कि उन्होंने अब्दुल्ला मोहिब से जो मुलाकात की, वो बंदा जो पाकिस्तान को गालियां देता है, जो पाकिस्तान को जनरल साहब माजत के साथ ब्रॉथल हाउस कर खिताब देता है, आप उस शख्स से मिल लें। फिर आपने अपनी लीडरशिप से भी आपने कोई जिसको कहते हैं मुशावरत नहीं की। मोहम्मद ज़ुबैर साहब जो है ना, उनके पास अल्फाज नहीं थे, इतने तेज़ आदमी हैं, सवाल पूछा गया तो आएँ बाएँ शाएँ करते रहे, हाँ जी पूछा गया, बात हमसे हुई, मुशावरत हुई। फिर जनाब उन्होंने कहा कि जी इत्तफाकिया मुलाकात थी। और भाई इत्तफाकिया मुलाकात कभी भी नहीं होती। और फिर आप इस तरह मिलने इस लेवल पे 3 दफ़ा के आप प्राइम मिनिस्टर हैं, लीडर ऑफ दी अपोजिशन रहे हैं, लंदन में आप बैठे हुए हैं, तो और कुछ नहीं तो कम से कम लंदन में हाई कमिश्नर को तो आप बता दें कि मैं मुलाकात करने जा रहा हूँ। ठीक है, आप कौन सा उन्होंने रोक लेना था, आप नहीं गए, सिर्फ इमरान की दुश्मनी में। भाई इमरान की दुश्मनी 100 दफ़ा करें, खुदा का वास्ता मुल्क से दुश्मनी ना करें, रियासत से, रियासत के अदारों से दुश्मनी ना करें। ये बात तेजी से फैक्टर गया, लोगों ने देखा। फिर एक और फैक्टर, वो इस्माइल गुजर साहब 35 जो उनका वैली का बनता है गुजरांवाला का, उन्होंने जिस तरीके से ओपनली कहा कि जी मुझे इंतजामिया ने मदद नहीं की तो हम हिंदुस्तान की मदद मांग लेंगे, जिस पे राना सनाउल्लाह साहब को भी गुस्सा आया, उन्होंने कहा जी हम शो कॉज नोटिस देंगे। ये 3-4 बड़े फैक्टर हैं जो मेरे ख्याल है इनको अपनी तरफ ले गए। जनरल साहब, मैं अगर आपसे एक सवाल पूछूं, अब इस सारे सिनेरियो में मरियम साहबा का लहजा अपनी तरफ और जिस तरीके से पार्टी ने काम नहीं किया अपनी तरफ, आज फिर आप देख लें लोग इनके प्राइम मिनिस्टर की तरफ देख रहे हैं।
ایک سیٹ سے ہارے ہیں، ایک سیٹ سے جیت کے بھی آ گئے۔ اب سوال اہم یہ ہے کہ جو شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ جی اس کے بعد ہم سندھ میں بھی گورنمنٹ بنائیں گے، 2023 میں بھی ہماری حکومت ہوگی، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ عمران خان کا بیانیہ پورے پاکستان میں آزاد کشمیر GB میں جیتے ہیں، ان کا بیانیہ دوڑ رہا ہے؟ یقیناً میرے خیال میں دیکھیں ان کے خلاف ایک بیانیہ تقریباً ہر میڈیا میں پچھلے 2 سال سے بہت پیٹا جا رہا ہے کہ مہنگائی ہو گئی ہے، لوگوں پر ظلم کر دیا ہے، اکانومی کو تباہ کر دیا ہے، اکانومی سٹال کر رہی ہے، جو وعدے تھے وہ پورے نہیں کیے۔ اب اس تمام تر پروپیگنڈا کو ووٹر نے دائر نہیں کیا، نہ گلگت بلتستان کی الیکشن میں اور نہ کشمیر کے انتخابات میں۔ یہ بیانیہ جو عمران کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے کیا جاتا تھا اس کو لوگوں نے بائی نہیں کیا، بلکہ انہوں نے اس چیز کو ایکسپٹ کیا جو ریزنز عمران خان نے ان کے سامنے رکھے۔ اور جو نواز شریف کی حکومت کا آپ کہہ رہے ہیں، دیکھیں جب یہ سجن جندال کو بغیر ویزا کے بلا، جنرل صاحب کی طرف بھی ہم جائیں گے۔ احتشام صاحب اسی بات کو اگر آگے لے کر جائیں تو آپ کو بھی لگتا ہے جسے جلد کر رہے ہیں کہ جو نیریٹو ایک پورا بیانیہ بنایا گیا عمران خان کے خلاف مخالفین کی جانب سے، مہنگائی ہے، ظاہر عام آدمی کے مسائل ہیں جو کہ ہیں بھی، لیکن ووٹر نے اسے بائی نہیں کی، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کا جو امپیکٹ ہے وہ آنے والے الیکشن جو ہیں 2023 کے، اس پر آپ کو نظر آئے گا؟ سونیا، ایک ذہن میں بات رکھنی چاہیے کہ PMLN کی لیڈرشپ کے اندر اب دھراڑیں بڑی واضح طور پہ سامنے آ گئی۔ جس طریقے سے شہباز شریف صاحب نہیں گئے، حمزہ آزاد کشمیر کے الیکشن میں نہیں گئے، یہ بڑا واضح طور پہ۔ اب تو مریم صاحبہ سے سوال بھی پوچھا گیا جب انہوں نے کہا کہ جی آپ شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب اپنا حمزہ شہباز اس کمپین میں نہیں گئے آزاد کشمیر کی، تو انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب جہاں جاتے ہیں ہماری گنجائش نہیں ہوتی۔ دوسرے الفاظ میں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جہاں میں جاتی ہوں ان کی گنجائش نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے نا، آج کسی اخبار میں بھی یہ رپورٹ ہوئی ہے چیز، لوگوں نے اس کو اس طرح انٹرپریٹ کیا ہے۔ دیکھیں اب بات یہ سوالیہ نشان تو لوگ سونیا اٹھائیں گے کہ اتنی بڑی جس کو کہنا چاہیے میں تو سمجھوں گا کہ ڈیفیٹ ہوئی ہے۔ اور پھر دوسری بات ہے کہ جو نرم گوشہ رکھنے والے حلقے ہیں، آپ دیکھیں چاہے اس میں ہماری برادری کے لوگ ہیں، چاہے آپ دیکھ لیں 2 بڑے ادارے پل ڈیٹ اور اس کے بعد گیلپ سروے والے، ان دونوں نے پریڈکٹ کر دیا تھا کہ جی PTI کی حکومت جو ہے نا وہاں پہ بھی حکومت بنانے جا رہی ہے، PTI وہاں جیتے گی۔ الیکٹیبلز بھی آئے، ٹھیک ہے، کارکردگی نہیں دکھا سکے تھے، لوگ کارکردگی پوچھتے ہیں، جی کارکردگی نہیں تھی، اسکینڈل بڑے بڑے بن رہے تھے ان کے، وہاں پہ مال کھانے کی باتیں ہو رہی تھی، صرف تقریریں جذباتی تقریریں کر کے تو آپ لوگوں کو جیت نہیں سکتے۔ جی اچھا احتشام صاحب، ٹھیک ہے، جنرل صاحب بھی ہمیں غالباً جوائن کر چکے ہیں۔ جنرل صاحب اپنی بات کو کنٹینیو کیجیے گا۔ کال کس وقت کٹ گئی تو مجھے تھوڑا سا بتا دیجیے گا۔ جی جنرل صاحب، بات ہو رہی تھی کہ ابھی پچھلے 3 سالوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ مخالفین کی جانب سے پورا ایک نیریٹو بنایا گیا گورنمنٹ کے خلاف، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، دیگر بہت سارے مسائل ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ ووٹرز نے ان چیزوں کو بائی نہیں کیا؟ ظاہر ہے عمران خان کا جو انٹرنیشنل فورمز پر کشمیر کے حوالے سے جو ایک پورا بیانیہ رہا، آپ کو لگتا ہے کہ اس نظریے کو، اس سوچ کو لے کر جو ہے وہ ووٹ دیا گیا ہے PTI کو؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی آدمی پاکستان میں ہو، کشمیر میں یا گلگت بلتستان کا کوئی بھی آدمی عمران خان کو کشمیر فروش کبھی بھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ عمران خان کبھی کشمیر جیسے پرنسپل ایشو کے اوپر کوئی کمپرومائز کریں گے۔ اسرائیل کے ایشو پر بھی انہوں نے اپنے دوست ممالک کو ناراض کر کے ایک سٹینڈ لیا اور اس پر وہ قائم رہے، اگرچہ مالی مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ اسی طرح جو ان کے خلاف ایک نیریٹو تھا 3 سال سے ناکامی کا، پور گورننس کا، مہنگائی کا، وہ بھی ووٹر نے بائی نہیں کیا۔ تو اس سے مجھے لگتا یہ ہے کہ جو عمران خان کی پرسنل سٹینڈنگ ہے اس پہ کوئی بھی یہ دونوں پارٹیاں ڈینٹ نہیں ڈال سکی، اور یہ رزلٹ میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کی جو پرسنل پاپولیرٹی اور ایکسیپٹیبلٹی ہے وہ اب بھی وہاں کی وہیں قائم ہے، بلکہ اس میں بہتری آ رہی ہے۔ اس میں جنرل صاحب ایک اور فیکٹر بھی ہے، اس کے بارے میں چاہوں گا آپ ضرور کامنٹ کیجئے گا۔ دیکھیں اب جس طریقے سے تواتر کے ساتھ اس ملک میں مزاج بن گیا، ہر ہارنے والا کرپشن کا نام دیتا ہے۔ 10 الیکشن ہوئے ہیں، کسی نے نہیں آج تک مانا کہ جی میں ہارا ہوں، اور یہی کہا گیا کہ جی ہمیں ہروایا گیا، شکست دی گئی، کبھی دھاندلی، کبھی اسٹیبلشمنٹ کا نام۔ میرا سوال آپ سے ہے کہ جب آپ تواتر کے ساتھ ایک بات کرتے ہیں، آپ کو حکومت دعوت دیتی ہے کہ جی آئیں بیٹھ کے ہم انتخابی اصلاحات کرتے ہیں، ایک EVM کا انہوں نے آئیڈیا دیا الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا، آپ اس پہ بھی نہیں آ رہے، آپ اپنی متبادل تجاویز بھی نہیں دے رہے کہ وہ کہہ رہے ہیں آئیں بتائیں جی کس طرح بہتر کریں، نہیں جی نہیں، وہ بھی نہیں آئیں۔
تو میرا سوال آپ سے کہ کیا پبلک اب ہمیشہ کی طرح یہ بات سنتی رہے گی، ان کی باتیں مانتی رہے گی کہ جی اپنا الیکشن جو ہے نا چرا لیا گیا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ کبھی ان پہ عوام کی طرف سے بھی دباؤ آئے گا کہ جی مل کے انتخابی اصلاحات کر لیں، جس کے لیے حکومت کہہ رہی ہے، پرائم منسٹر نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر ریکویسٹ کی آپ سے؟ جی بالکل، میرے خیال میں انتخابات کا شفاف نہ ہونا ایک ایسا کلیشے بن چکا ہے جس کو اب لوگ بھی ریجیکٹ کر رہے ہیں، اور جب پرائم منسٹر آف پاکستان یہ کہتے ہیں کہ انتخاباتی اصلاحات کی طرف آئیں تاکہ ہم انتخابات کو شفاف بنا سکیں جس میں جمہوریت بھی پنپ سکے اور لوگوں کے دلوں میں اپنے کینڈیڈیٹس کی عزت بھی ہو، اب اس طرف جب تمام اپوزیشن نہیں آ رہی بلکہ وہ ایک نہ ایک بہانہ تلاش کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ جنگ ہے اسٹیٹس کو فورس میں اور ایک ایسے شخص میں جو تبدیلی لانا چاہتا ہے اس ملک میں۔ تو یہ جو لوگ اسٹیٹس کو فورسز ہیں انہیں یہ پرانا نظام الیکٹورل باکسز چوری ہو جانا، بیلٹ پیپر ری پرنٹ کروا لینا یا موریں جعلی بنا لینا یا اندر ووٹر کی پرانی لسٹوں پہ وہ گیم کرنا، اس میں جب بھی ٹرانسپیرنسی کی بات ہوتی ہے تو یہ اسٹیٹس کو فورسز اس کو اپوز کرتی ہیں، اور یہ چیز روز بروز لوگوں میں ایک اویئرنس بھی لا رہی ہے اور نفرت کا سبب بھی بن رہی ہے کہ کیوں انتخابات فیئر نہیں ہو سکتے ہمارے ملک میں۔ ٹھیک ہے، اچھا جنرل صاحب، ظاہر ہے کافی ہیوی مینڈیٹ دیا ہے آزاد کشمیر کی عوام نے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، لیکن وہاں کے مسائل ظاہر بہت زیادہ ہیں، ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، حالیہ جو گیلپ سروے ہے اس میں بتایا گیا ہے پینے کا صاف پانی وہاں کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، ان امپلائمنٹ ہے، باقی بہت سارے مسائل ہیں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ کتنا بڑا چیلنج ہوگا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے لیے؟ کیونکہ ہم نے دیکھ لیا کہ نون لیگ نے بھی 5 سال وہاں پر حکومت کی، انہوں نے کام نہیں کیے، لوگوں کے مسائل حل نہیں کیے، تو پھر نتائج سب کے سامنے، تو یہ پی ٹی آئی کے لیے اب کتنا بڑا چیلنج ہوگا؟ دیکھیے، چیلنج تو پاکستان میں ہو، گلگت بلتستان میں ہو یا کشمیر آزاد جموں اینڈ کشمیر میں ہو، چیلنج صرف ایکسپیکٹیشن کی جو بار ہے وہ اتنی ہائی ہے اور عمران خان سے لوگ اتنی امیدیں وابستہ کرتے ہیں کہ ان سب پر 100% پورا اترنا گیون انوائرمنٹ میں، گیون نظام کے ساتھ، گیون ریسورسز کے ساتھ تمام کی ریکوائرمنٹ پوری کرنا تو ایک ناممکن چیز نظر آتی ہے۔ لیکن ساتھ ہی لوگوں کو یہ پتا ہے کہ پرائم منسٹر نہ اپنے خاندان کے لیے سیاست کر رہے ہیں، نہ یہ کرپٹ آدمیوں کو ٹالریٹ کرتے ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ آزاد جموں اور کشمیر میں پرائم منسٹر کا انتخاب اور ان کے ساتھ جو کیبنٹ ہے اس کو ڈائریکشن کیسے ملتی ہے اور پرائم منسٹر آف پاکستان ان کو کس طریقے سے آگے لے کے جاتے ہیں، دیٹ ول ڈیسائڈ دی ایشو۔ ٹھیک ہے، میجر جنرل ریٹائر اعجاز اعوان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ یہاں پر ایک مختصر بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ بریک لیتے ہیں، اسٹے ٹیون۔ بریک کے بعد خوش آمدید پروگرام میں ناظرین ہمیں جوائن کر چکے ہیں صوبائی وزیر اور پی ٹی آئی کے سینئر رہنما جناب فیاض الحسن چوہان صاحب۔ السلام علیکم سر، سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ فیاض الحسن چوہان صاحب، بڑے مارجن کے ساتھ مخالفین کو شکست تو دے دی آپ نے آزاد کشمیر کے الیکشن میں، لیکن ظاہر کشمیری عوام نے آپ پر اعتماد کا اظہار تو کر دیا، لیکن سر تیار ہیں چیلنجز کیونکہ بہت زیادہ ہیں، وہاں کے مسائل بہت زیادہ ہیں۔ حالیہ گیلپ سروے میں یہ بتایا گیا ہے ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، پھر پینے کا صاف پانی وہاں کا بہت بڑا مسئلہ ہے، ان امپلائمنٹ ہے۔ تو سر کیا اسٹریٹجی ہوگی، یہ ترجیحات میں شامل ہے؟ آگے آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے آزاد کشمیر کی عوام کے مسائل حل ہوتے ہوئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھا، بنیادی طور پہ جو آپ نے سوال پوچھا ہے نا، وہ میرے سے سوال کم ہے، اور پچھلے 40 سال سے جو بس اقتدار نون لیگ اور مسلم کانفرنس اور پیپلز پارٹی جو اقتدار میں رہی ہیں کشمیر میں، ان کے اوپر تنقید زیادہ ہے۔ آپ نے کہا ٹوٹی پھوٹی سڑکیں ہیں، پینے کا صاف پانی نہیں ہے، وہاں کی عوام نے جواب دے دیا ہے چوہان صاحب ان کو 6 سیٹس لے کر۔ سنے نا، بنیادی طور پر وہ آپ نے خود تنقید کر دی۔ ان سے پوچھیں کہ آپ لوگ باریاں لیتے رہے ہیں، 5 سال وہ 5 سال وہ 5 سال وہ، باری باری جو ہے، ٹھیک ہے نا جی، تو ان سے پوچھیں کہ انہوں نے کیا کیا وہاں پہ 30 40 سال 45 سال 50 سال۔ تو اب اللہ پاک کے کرم سے کشمیر کی عوام نے اعتماد کیا ہے عمران خان صاحب کے اوپر، پی ٹی آئی کے اوپر،
تو انفراسٹرکچر تو بنے گا انشاءاللہ، لیکن بنیادی طور پر کشمیر کی عوام نے عمران خان صاحب کو، پرائم منسٹر صاحب کو جو محبت دی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آج تک ملک کا کوئی وزیر اعظم صدر آیا ہی نہیں کہ جس نے کشمیریوں کا مقدمہ ریجنل، نیشنل، انٹرنیشنل لیول پہ اتنے دبنگ طریقے سے، اتنی دلیری کے ساتھ، اتنی جرأت مندانہ طریقے سے جو ہے وہ لڑا ہو اور ان کو جناب ایڈوکیسی کی ہو. تو اس کو بنیاد بناتے ہوئے کشمیری عوام نے اپریسیشن دی ہے. اور انشاءاللہ ڈومیسٹک ایشوز بھی جو ہیں، جو ڈومیسٹک چیلنجز ہیں، ان کو بھی انشاءاللہ جناب ایڈریس کریں گے، اور جو انٹرنیشنل ہیں ان کو بھی انشاءاللہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی قیادت میں جناب اس کو. چوہان صاحب دو ایک چیزیں ہیں، اس کو میں کامنٹ بھی لے لیں میرا اس میں، اور شاید اس کا سوال بھی آپ کے سامنے آ جائے گا. دیکھیں جس وقت بالکل صحیح بات ہے، آپ کی حکومت اب بنے گی وہاں پہ، 40 سالوں میں تو وہی رہے ہیں، 50 سال کی سیاسی تاریخ ہے ٹوٹل ان کے آزاد کشمیر کی. لیکن لوگ سوال کر رہے ہیں کہ جی اس وقت صورتحال وہاں پہ جنگلات وہ کہتے ہیں جس طریقے سے برا حال کیا گیا، کہا جا رہا ہے کہ جی 5000 ایکڑ کا جو جنگلات ہیں ان کو صفایا کر دیا گیا ہے، درخت کاٹے جا رہے ہیں برے طریقے سے. جنگلات کا جو 40% حصہ تھا وہ 11% رہ گیا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہاں پہ اس کو روکنے کے لیے کیا ہوگا؟ دوسرا لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی آزاد کشمیر کی اکانومی میں بڑی جان ہے، اس وقت تقریباً $5 بلین کی اکانومی ہے ان کی، آپ اکانومی ماشاءاللہ سمجھتے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ جی آسانی کے ساتھ اس کو 20 سے 30 بلین ڈالر تک لے جایا جا سکتا ہے، اس کو وسعت دی جا سکتی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جی تیسرا یہ کہ جی جس طریقے سے سیاحت کا ایک بہت بڑا پوٹینشیل ہے وہاں، وہ ایکسپلور ہی نہیں کیا گیا، موجیں بناتے رہے سارے، نون بھی ہے، پیپلز پارٹی بھی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ 3 چیزوں پہ آپ کی حکومت کتنا تیزی سے اس پہ اپنا چیلنج کو نپٹے گی؟ دیکھیں آپ نے بات کی جنگلات کی، آپ نے بات کی سیاحت کی. جنگلات کے حوالے سے کیا راجہ فاروق حیدر اور نواز شریف کو پتا ہوگا کہ جنگلات کیا ہوتے ہیں؟ جنگلات کا تو پتہ ہے، اور پودوں کا اور درختوں کی جناب امپورٹنس کا تو وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے حوالے سے پوری دنیا میں مانا جانا، پہچانا اور گردانا جا رہا ہے کہ ولیم سونامی ٹری کے نام پہ پہلے KPK کے اندر، اب پورے پاکستان کے اندر ماحولیات کے حوالے سے جو تصور اور جو آئیڈیالوجی وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے دی، اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم سے لے کے جتنے آپ کے یورپین کنٹریز ہیں ان کے ہیڈ اس چیز کو اکنالج کرتے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے سب سے پہلے جو ہے نا وہ اتنے احسن طریقے سے ماحولیات کے ایشو کو جو ہے نا وہ ایڈریس کیا ہے. تو جنگلات کو تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ اگر وہاں پر یہ مارا ماری تھی ان کرمنلز، میں تو ان کو کرمنلز کہتا ہوں جو اس سے پہلے برسے اقتدار تھے، اور بالکل اگنورنٹ لوگ، میں آپ کو سچی بات بتاؤں اور میں دیسی اسٹائل میں بات کروں، 24 گھنٹے ٹن رہنے والے جناب یہ سیاستدان اور یہ وزیر اعظم رہے ہیں یہاں پہ 24 گھنٹے. ٹھیک ہے نا جی، لوگ دن کے بیوڑے ہوتے ہیں، یہ رات کے بیوڑے ہوتے ہیں، یہ دن کے بیوڑے یہ لوگ تھے. ان کو کیا پتا ماحول کی بہتری کیا ہوتی ہے، ان کو کیا پتا جنگلات کی اہمیت کیا ہے، ان کو کیا پتا درختوں کی اہمیت کیا ہے. پھر دوسری طرف سیاحت کی آپ نے بات کیا پتا ہے، پچھلے 8 سالوں میں KPK کے اندر ٹورزم کو جتنا پروموٹ کیا گیا، اور اب ان 3 سالوں میں وزیر اعظم پاکستان ریلیجیس ٹورزم سے لے کے آپ کی عام ٹورزم تک جتنی توجہ دے رہے ہیں، آپ انشاءاللہ بیغام رہیں. کشمیر کے حوالے سے اکانومی کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے کشمیر کے اندر ٹورزم کو پروموٹ کیا جائے گا. آپ کہہ رہے ہیں کہ PTI کا یہ جو ایشوز ہیں ان پر فوکس رہے گا. اچھا فیاض الحسن چوہان صاحب، یہ تو ہمیشہ سے ہی ہم دیکھتے آئے ہیں کہ ہر جو ہارنے والی جماعت ہوتی ہے وہ جیتنے والے پر دھاندلی کا الزام لگانا شروع ہو جاتی ہے. ابھی بھی یہی رونا رویا جا رہا ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ آزاد کشمیر الیکشن ڈسکا کا ریپلے ہے، منظم دھاندلی کہہ رہی ہے. مریم نواز تو کہہ رہی ہیں میں کبھی نتائج کو تسلیم ہی نہیں کروں گی. دیکھیں بات یہ ہے، شہباز شریف صاحب صدر ہیں مسلم لیگ نون کے، کہ بیگم صفدر امان صدر ہے. پہلی چیز، جو صدر ہے وہ آیا ہی نہیں پوری کمپین کے اندر. کیوں نہیں آیا؟ وہ تنگ ہے اپنے بھائی اور اپنے بھتیجی کی جناب بیانیے سے. تیسری چیز، آپ مجھے یہ بتائیں، الیکشن سے 1 دن پہلے سلطان مفرور الدین ارطغرل نواز شریف صاحب وہ حمداللہ محب سے جو افغان سلامتی مشیر ہے کہ جس کے نیچے NDS آتی ہے، جس نے آج سے کچھ دن پہلے نعوذ باللہ معاذ اللہ جناب میری زبان میں خاک اس نے جو الفاظ استعمال کیے پاکستان کے حوالے سے، اس کو ملنے کی کیا ضرورت تھی؟ مودی کا پیغام لے کے گیا اس کو ملنے کے لیے. اگر تو ہوتا نا کوئی سرکاری عہدہ نواز شریف صاحب کے پاس، بھائی وہ کرمنل ہے، وہ جناب اس وقت جناب ایک مجرم ہے، ان کا کوئی سیاست کے اندر کردار نہیں ہے. انہوں نے اوپنلی اس بندے کے ساتھ جو ملاقات کی ہے، مودی کا پیغام رسیو کیا ہے، اس کا جواب کشمیری عوام نے دیا ہے، ناٹے دار تھپڑ لگا کے، سیاسی تھپڑ لگا کے. اس میں ایک چیز لوگوں کو
ایک چیز چوہان صاحب لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہی. پی ایم ایل این کی 6 سیٹیں ہیں اور لوگ توقع نہیں کر رہے تھے کہ 11 سیٹیں جو ہے نا یہ پیپلز پارٹی جیت جائے گی. اب یہ جو باتیں سامنے آ رہی کہا جا رہا ہے کہ جی بوریوں کے منہ کھولیں گے, اتنا پیسہ وہاں تقسیم کیا گیا, تو یہ پیسہ کہاں دیا گیا, کس کو دیا گیا, اور یہ کس طریقے سے انہوں نے 11 سیٹیں لی, آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے, زرداری صاحب نے, نواز شریف صاحب انہوں نے میثاق جمہوریت رادا آؤ مل کے کھائیں آدھا آدھا والا جو سسٹم تھا, اس کے تحت جو کھربوں ڈالر کمائے ہیں اب لگاتے ہیں. انہوں نے لگائے, ان کے لیے زندگی موت تھی. وہ انہوں نے, آپ نے اپنی بالکل ٹھیک بات کہی ہے, نوٹوں کی بوریوں کے جناب منہ کھولے گئے ہیں اور اس کے بعد چلو لے لی سیٹیں. لیکن اللہ پاک کے کرم سے پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب پہ اور پی ٹی آئی پہ کشمیری عوام نے جسٹ فار دا سیک آف پاکستان اینڈ جسٹ فار دا سیک آف کشمیر کاز انہوں نے اعتماد کیا, اور نواز شریف کو اور بیگم صفدر امان کے بیانیے کو ریجیکٹ کیا کہ وہ مودی کے یاروں کو, دلداروں کو, پیاروں کو اور شراکت داروں کو کشمیری عوام ایکسیپٹ نہیں کر سکتی. کہ جو عوام مقبوضہ کشمیر کے اندر اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں اور عصمتوں کے جنازے اٹھتے ہوئے ڈیلی دیکھتے ہیں, جو نوجوانوں کے جنازے پاکستان کے پرچم میں لپٹ کے جو ہے روزانہ مقبوضہ کشمیر کے اندر دیکھتے ہیں, آزاد کشمیر کی عوام کبھی بھی چوہان صاحب جناب مودی کے یار کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتی. چوہان صاحب بلاول بھٹو کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بڑے پراسرار طریقے سے ابرپٹلی جو کمپین کر رہے تھے وہ چلے گئے, یہاں سے چھوڑ کے امریکہ چلے گئے. کچھ لوگوں کا خیال ہے اگر وہ ٹکٹوں سے اس سے زیادہ سیٹیں لے سکتے تھے, اور آصفہ بھٹو کو جو انہوں نے قیادت دی وہ کام نہیں دکھا سکی, اور واپس آ کے انہوں نے یہ بھی نہیں بتایا کہ جی ان کا دورہ کیا کامیاب ہوا ناکام ہوا, اس پہ بھی کوئی بات نہیں کی. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر وہ ٹھہرتے تو زیادہ سیٹیں لے سکتے تھے آزاد کشمیر میں؟ نہیں, بس یہ انہوں نے لے لی جی, نوٹوں کی جناب برسات کر کے, بارش کر کے, نوٹوں کی بوریوں کے منہ کھول کے, خرید و فروخت کر کے کھربوں ڈالر کمایا ہوا ہے. جس بلاول نے 5 سال کی عمر میں جعلی اکاؤنٹس بنانا سیکھ لیا اپنے والد محترم زرداری صاحب کی سرپرستی میں اور ان کی جناب تعلیم و تربیت کے نتیجے میں, تو انہوں نے پھر پیسے کی سیاست کرنی ہے نا, صحیح, تو پیسے کی سیاست کر لی. ٹھیک ہے. اچھا فیاض الحسن چوہان صاحب, ظاہر پی ٹی آئی نے مارجن کے ساتھ وہاں پر مخالفین کو شکست دی اور لیڈ کیا, لیکن مارجن فیاض الحسن چوہان صاحب اس میں کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی جو حکومتیں مرکز میں جن کی حکومت رہی ہے وفاق کے اندر رہی ہے, وہی حکومتیں آزاد کشمیر کے اندر یا پھر گلگت بلتستان کے اندر جیتی رہی ہیں. ہاں تو ٹھیک ہے, ایک حوالے سے آپ نے یہ ٹھیک بھی کہا, لیکن اصل میں راجہ فاروق حیدر کی آپ نے جناب بی سی او کلپس دکھا سکتے ہیں جس کے اندر پرو انڈیا سٹینس جو ہے نا وہ لوگوں کے سامنے آیا. آج کل ان کے ایک کینڈیڈیٹ نے جو جناب اسماعیل گجر نے جو جو الفاظ استعمال کیے, ان کا لیڈر سلطان غفور الدین ارطغرل جو استعمال کرتا رہا, بیگم صفدر امان جو پاک فوج اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی ریاست کے خلاف مودی کی زبان بولتی رہی, یہ ساری چیزیں عوام دیکھ چکی تھی 2016 سے. 2016 کے بعد انہیں موقع ملا, انہوں نے کہا چلو آ جاؤ. کشمیری عوام باشعور عوام ہے, میں سمجھتا ہوں پوری دنیا کے اندر سب سے زیادہ باشعور جو پاکستانی فیصلے سے بھی اپنا کردار ادا کرتے ہیں, انہوں نے اپنا رسپانس دے دیا پھر اس پہ. ٹھیک ہے. فیاض الحسن چوہان صاحب سے ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ایک مختصر بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک لیتے ہیں, اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. احتشام صاحب, میں اگر آپ کی طرف آؤں گی, ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کے پوری ٹینیور میں 3 سالہ دور میں ہم نے دیکھا کہ کشمیر کے معاملے پر بڑا کھل کر بولتے رہے انٹرنیشنل فورمز پر. پھر حالیہ جو پوری کیمپین رہی, مریم نواز صاحبہ پر بڑی تنقید ہوتی ہے کہ انہوں نے مقبوضہ کشمیر میں جو بربریت ہوتی رہی ہے, مظالم ہوتے رہے ہیں, اس پر بات نہیں کی. لیکن ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب بڑا کھل کر اس پر بات کرتے رہے. تو اب پی ٹی آئی نے گورنمنٹ بنا لی ہے آزاد کشمیر میں, تو کشمیر کاز کو آپ کو لگتا ہے کہ اس سے فائدہ ہوگا؟ دیکھیں یہ تو تھوڑا سا فیوچر ڈسٹینس میں ہم جائیں گے نا, جا کے تھوڑا سا دیکھیں گے کیا, لیکن فوری طور پہ تو جو باتیں سمجھ آتی ہیں, جس طریقے سے پرائم منسٹر کا بڑا مشہور انٹرویو ہوا ہے تھوڑے دن پہلے کی بات ہے, جس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا تھا کہ جی جب تک 370-35 ہے, خاص طور پہ 370 ریورس نہیں ہوتا, اسٹیٹ ہوڈ برقرار واپس نہیں کی جاتی, ہم بات نہیں کریں گے. ابھی آپ دیکھ لیں جو نیشنل سیکورٹی کے ایڈوائزر ہیں محیط یوسف صاحب کا کرن تھاپر کے ساتھ بڑا مشہور انٹرویو ہے. کرن تھاپر آلموسٹ
चौहान साहब बैगी कर रहा था, वैसे इतना तेज़ आदमी है वो, कि बातचीत, उन्होंने कहा जी बातचीत नहीं हो सकती, आपको कंसीड करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं। तो ये बड़ा वाज़े तौर पे पता चल जाता है कि प्राइम मिनिस्टर का, उनकी पार्टी का क्या माइंड सेट है कि वो क्या चाहते हैं कि कश्मीर पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। तो मेरा ख्याल है ये बातें उड़ाई जाती हैं, इसका कोई हासिल वसूल नहीं है। चौहान साहब, दो सवाल मेरे जहन में आ रहे हैं। पहला सवाल मेरे जहन में आ रहा है कि जी आज़ाद कश्मीर में अब PTI का वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा। कुछ लोगों का ख्याल है कि जी मुज़फ़्फ़रबाद से ख्वाजा फारूक साहब कोई जीते हैं, उनको बनाया जा सकता है। नाम जो चल रहे हैं उनमें बैरिस्टर सुल्तान का भी आ रहा है और तनवीर इलियास साहब का भी नाम आ रहा है। तो आपके क्या गट फीलिंग है, आप भी सियासी तौर पे समझते हैं चीज़ों को? देखिए, ये तो फैसला वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने करना है, लेकिन जो चीजें चल रही हैं ना दो अफराद के हवाले से, मैं इतना कहूँगा कि जरूरी नहीं है कि उसी के मुताबिक चीजें मटेरियलाइज हों, ठीक है ना। उससे बिल्कुल एक अनहोना और अनएक्सपेक्टेड जना, जैसा आपने ख्वाजा फारूक साहब का नाम लिया है, वो भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। ये तो प्राइम मिनिस्टर साहब का फैसला है, लेकिन जिन लोगों ने कैंपेन स्टार्ट की हुई है, कोई जरूरी नहीं है। अच्छा, अब मैं मतलब हम समझ लें कि उनका चांस इतना नहीं। अच्छा, दूसरा मेरा सवाल चौहान साहब ये है कि लोग सवाल कर रहे हैं कि मरियम नवाज साहबा का इस कदर जिस तरीके से जाराना अंदाज और जो बोलना शुरू किया, लोग कहते हैं फ्रस्ट्रेट हो चुकी हैं, डेस्परेट हैं। एक दो बातें जो सुनने में आई हैं वो ये है कि जी उनको शायद लग रहा है कि जी एक तो अदारों के साथ बात नहीं बनी, दूसरा ये कि उनका इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो सज़ा के ख़िलाफ़ उन्होंने अपील की है 7 साल की, वो केस लग गया है। उसमें कहा जा रहा है कि जो वकला हजरात हैं वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब का तो शायद इतना केस मजबूत नहीं है उनके ख़िलाफ़ जाने वाला जितना इनके ख़िलाफ़ जाने वाला है। तो लोग कह रहे हैं कि जी शायद उनको लग रहा है कि जी शायद क्या कहते हैं सज़ा भी बहाल हो जाएगी और उनके लिए मुश्किलात हैं, इसलिए वो दबाव बढ़ा रही है ताकि फिर बीच का रास्ता कोई ढूंढ के दे उनको कोई। देखिए, बात ये है कि ये बेगम सफदर अवान साहिबा है कि जिन्होंने नवाज शरीफ साहब की और आले शरीफ का जो हंसता बसता घर, हस्ती बस्ती बस्ती, हस्ती बस्ती जनाब सियासत, हस्ती बस्ती हुकूमत, हस्ती बस्ती मईशत और माश, उसका बेड़ा गर्क करने वाली होली सोली उसकी एंटरप्रेन्योरशिप है ना, वो बेगम सफदर अवान साहिबा के खाते में आती है। अब वो एक इमेच्योर लड़की थी, वो एक डेस्परेट थी, और उसको परवेज रशीद ने, महमूद खान अचकजई ने, ये कुछ 3-4 फैक्टर हैं कि जिन्होंने मजीद उसको हवा दे के और उसको पॉलिश किया इसकी इस नेगेटिविटी को, और एंड में जो रिजल्ट आया वो पिछले 5 सालों में आपने देख लिया। ना खुदा ही मिला, ना विसाल सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, अपने बाप को भी जो है ना दरबदर कर दिया, नून लीग की सियासत का भी सत्यानाश फेर दिया, सब कुछ खत्म हो गया। अब ये अपना गम और गुस्सा निकालती है, मुजरिम है इस वक्त, मुजरिम है। देखो बात बड़ी क्लियर सी है, इस वक्त बेगम सफदर अवान मुजरिम है। वो मुजरिम उठ के कभी अदारों को, कभी सियासी इदारों को, कभी रियासती इदारों को, कभी अदालती इदारों को अजीबो गरीब किस्म की बयान दे रही। अच्छा, एक और चीज, वक्त कम है, मैं चाहता हूँ कि आप सवाल आपसे जाते थे और पूछ लें। एक शेख रशीद साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और बड़े धड़ल्ले से, गुस्से से भी, बड़े दावे से उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से मरियम साहबा अदारों के ख़िलाफ़ जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रही हैं, जो जिस तरीके से फ़ौज के ख़िलाफ़ बातें करती हैं, वो क्या PMLN कभी भी अब पाकिस्तान में दोबारा बरसे इक़्तिदार नहीं आएगी, इतना कैटेगोरिकल तरीके से क्लेम किया। आपको क्या लगता है ये? सर, मैं पिछले 4 साल से आपको एक चीज़ कह रहा हूँ, स्पेशली 3 साल से खसूसन मैंने ओपनली कहा, मैंने पिछले प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है, जिंदगी में कभी नवाज शरीफ का खानदान इक़्तिदार में नहीं आ सकता। अच्छा। पाकिस्तान में जिंदगी में, मैं मुस्लिम लीग नून नहीं कहूँगा, मुस्लिम लीग नून की क़यादत जो निसार अली खान को मिल जाए, राना तनवीर को मिल जाए, शायद खान अब्बासी को मिल जाए, ठीक है जी, किसी जैद बकर को मिल जाए, शायद वो इक़्तिदार में आ जाए, शायद आ जाए। मैं सियासत में कोई चीज़ भी जो है ना इम्पॉसिबल नहीं होता, मैं एक सियासी कारकुन हूँ, सारी जिंदगी सियासत में गुजरी है। लेकिन ये बात आप पेन कागज लेके दोनों लिख लेंगे ना कि नवाज शरीफ और आले शरीफ जो है ना अब इक़्तिदार में नहीं आता, खत्म। ये वज़ारत आला और वज़ारत उज़्मा और फिर उसके सर सदके जनाब खरबों डॉलर की लुटमार और कसियों। तो शहबाज शरीफ का आपको चांस लगता है? चौहान साहब वो तो ओपनली कहते हैं, इतनी सदा का अपना जेल में भी रहे हैं, उनके साहबजादे भी रहे हैं, फिर भी अदारों के खिलाफ बात नहीं करते और ओपनली कहते हैं कि जी मुफाहमत अदारों के साथ मिल के चलना चाहिए। तो मेरा सवाल आपसे कि किसी स्टेज पे आपको लगता है शहबाज शरीफ साहब का चांस बन सकता है? एक बात याद रखिएगा एहतशाम साहब, की सियासत में 2 लीडर ऐसे हैं जिनके पास कुव्वत फैसला अल्लाह पाक ने नहीं दी। माशाअल्लाह कमा हक़्क़हू, अल्लाह पाक के फजल करम से अल्हम्दुलिल्लाह वो कुव्वत फैसला से महरूम है। एक शहबाज शरीफ साहब है और दूसरे चोई निसार अली खान साहब हैं।
ان کو فیصلہ کرنے کا فن گر سر آتا ہی نہیں ہے کہ کس وقت پہ کیا فیصلہ کرنا ہے. ایک جو نثار علی خان صاحب ہے ٹھیک ہے. فیصلہ نہیں کر پائے, الیکشنوں سے پہلے فیصلہ کر لیتے, پی ٹی آئی جوائن کر لیتے تو شاید آج ان کا حالات ہی کچھ اور ہوتے. ویسے متحرک ہونے جا رہے ہیں, کہتے ہیں میں سیاسی فیصلہ بھی جلدی کروں گا, آپ کو کیا لگتا ہے؟ مرضی متحرک ہو جائے, وہ پانی میں مدانی چلا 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 کے اینڈ میں پانی نکلتا ہے, ملائی نہیں نکلتی, مکھن نہیں نکلتا. ٹھیک ہے نا جی. اچھا دوسری چیز, شہباز شریف صاحب کی جڑوں میں بیٹھا ہوا ہے نواز شریف, اس کا بڑا بھائی اور اس کی بھتیجی. اب یہ فیصلہ نہیں کر پاتے. یہ فیصلہ کر لیں, یہ طلاق دے دینا اپنے بھائی کی سیاست کو اور اپنی بھتیجی کی سیاست کو طلاق دے دیں تو شاید کوئی ان کی کوئی گر سر صورت بن جائے. یہ دے نہیں پاتے. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. بہت بہت شکریہ. پی ٹی ایم فیاض الحسن چوہان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. احتشام صاحب آپ کا بھی شکریہ. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.